بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى برحمة السلام أرسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد سلام سلامك بعد محترم نازرين نبوی وصیتیں کے نام سے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتوں میں سے ایک اہم وصیت اور تعلیم یہ ہے کہ ہم شک اور شبہات سے اجتناب کریں کیونکہ انسان اگر شک کرنے کا عادی ہو جائے اور شبوہات سے اجتناب نہ کرے تو اس کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے اور اس کا ایمان کیا ہے ضائع ہونے لگتا ہے اس سلسلے میں ایک بہت ہی اہم حدیث جامع ترمیزی کی ہے آپ حضرات کے سامنے پڑھی جا رہی ہے اور اسی حدیث کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے اس مسئلے کی اور اس وصیت کی وضاحت ہوگی کہ شبہات سے اور شک وغیرہ سے کیا ہمیں اجتناب کرنا ہے حضرت حسن ابن علی رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں حافظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان جملوں کو یاد رکھا ہے دع ما يَرِيبُكَ الى ما لا يَرِيبُكَ فإن الصدق تمأنینه وإن الكذب ریبه دع ما يَرِيبُكَ الى ما لا يَرِيبُكَ فإن الصدق تمأنینه وإن الكذب ریبه حدیث کا إِسْتَرَهَ کہ آپ نے جب کہا کہ دع ما يَرِيبُكَ الى ما لا يَرِيبُكَ ہر ایسے معاملے کو ہر ایسی بات کو تم ترک کر دو چھوڑ دو جو تمہیں شک میں ڈالتا ہے اور ایسی بات کو تم پکڑو ایسی بات کی طرف تم رخ کرو جو تمہیں شک میں نہیں ڈالتی ہو فَإِنَّ الصِّدْقَ تُمَأْنِينَهُ ولقی وریبہ کیونکہ صدق یعنی سچائی یہ انسان کہ اطمینان اور سکون کا باعث ہے اور جھوٹ کذب یعنی جھوٹ یہ انسان کے لیے شک اور شبوہات کا کیا ہے باعث ہے بے چینی کا باعث ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث اور یہ حدیث اگر دیکھا جائے حضرات مختصر الفاظوں میں ہیں لیکن بہت ہی جامع حدیث ہے مسئلے مسائل کے اعتبار سے اسی لیے اہل علم نے اس حدیث کو خاص طور پر فقہی مسئلے مسائل میں اس حدیث کو بہت سارے مسائل کے لیے کیا ہے بنیاد بنائی ہے اور اسی حدیث سے کیا ہے ان کا احکام استمباد کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما یریب الى ما لا کا ہر ایسی بات کو تم ترک کر دو چھوڑ دو جو تمہیں شک میں ڈالتی ہو اور ایسی بات کی طرف جاؤ جو تمہیں شک میں نہ ڈالے یہ کیا مطلب اس کا یعنی بہت ساری باتیں ایسی پیش آتی ہیں معاملات جو کہ شک اور شبہ والی ہوتی ہے اور اسی کے بالمقابل ایسے معاملات ہیں جو شک و شبہات سے خالی ہو تو عقل مندی ادھر یہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم بھی یہی ہے کہ ہم شک و شبہات والی باتوں کو چھوڑ دیں ترک کر دیں اسے اہمیت نہ دیں اس کے بارے میں زیادہ فکر زیادہ سوچ نہ ہو اور ایسی چیز کو ہم پکڑیں ایسی چیز پر عمل کریں اور اپنائیں جو یقین والا یقین والی بات ہو اس میں کوئی شک و شبہ کیا ہے نہ پایا جائے فقہی مسلم مسائل میں اس کی کئی مثالیں پائی جاتی ہیں دو مثالیں آپ حضرات کے سامنے رکھتا ہوں اس کے بعد جو ہے بات آگے بڑھائی جائے ایک شخص کپڑا پہنا نماز پڑھنے کے لیے لیکن نماز کی ادائیگی سے پہلے اس کے کپڑے کو نجاست لگ گئی نجاست کپڑے کو لگی اس پر یقین ہے لیکن کیا صرف کپڑے کے سامنے کے حصے میں نجاست لگی یا کپڑے کے پیچھے کے حصے میں بھی نجاست لگی یعنی کچھ نجاستیں ایسی ہیں کہ اگر کپڑے پر لگ جائے تو داغ نہیں چھوڑتی داغ نہیں آتا اس پر کوئی رنگ نہیں آتا لیکن نجس چیز ہے پیشاب وغیرہ ہے اور بھی دیگر چیزیں ہیں نجاست لگی ہے اس پر یقین ہے لیکن کیا کپڑے کے سامنے ہی صرف لگا ہے یا کہ کپڑے کے پیچھے کے حصے میں بھی کیا ہے نجاست کے آثار ہیں غور کرنے پر سامنے کا حصہ پیچھے کے حصہ برابر لگتا ہے کپڑے کا انسان ادھر کیا شک میں مبتلا ہو گیا ادھر ایک بات ہے یقین اور ایک چیز ہے جس پر کیا ہے شک ہے یقین اس بات پر کہ کپڑے کو نجاست لگا لگی ہے اور شک اس بات پر کہ نجاست کپڑے پر کس جگہ لگا ہے سامنے کے حصے پر لگا ہے یا کہ پیچھے کے حصے پر بھی لگا ہے اس پر شک ہے تو ادھر یقین کو پکڑے اور جو شک والی جو بات ہے اس کو ترک کر دے یقین یہ ہے کپڑے کو نجاست لگی لیکن اس پر یقین نہیں کہ نجاست کہاں پر لگا ہے تو پورے کپڑے کو جو ہے نکال دے دوسرا صاف ستھرا کپڑا پہن کر کے ہے نماز ادا کر لے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے کا مقصد ہے کہ دع ما یریبک الى ما لا یریبک کہ تم شک شبہات والی باتوں کو ترک کر دو چھوڑ دو اور جس پر تمہیں یقین ہے اس کو تم کیا ہے حاصل کرو اور اس کو اپنا لو ایک دوسری مثال نماز کی ہے کہ نماز میں بسا اوقات انسان شک میں مبتلا ہو جاتا ہے جیسے کہ اگر چار رکعت کی نماز پڑھ رہا ہے ظہر عصر یا عشاء کی نماز تو ادھر اگر دیکھا جائے تو اسے نمازی کو شک ہو گیا کہ ابھی جس رکعت میں میں ہوں یہ دوسری رکعت ہے یا تیسری رکعت ہے یعنی اس کو اتنا یقین ہے کہ دو رکعت ہو چکی ہے لیکن یہ جو رکعت ہے یہ دوسری ختم ہو رہی ہے یا کہ تیسری ختم ہو رہی ہے شک اس کو تیسری رکعت کے بارے میں ہے تو ادھر جو تیسری رکعت پر شک ہے اسے کیا ہے ترک کر دے اور یقین اسے کیا ہے دو رکعت پر ہے دو رکعت کو سمجھے نماز کا اور مزید دو رکعت پڑھ لے اور آخرے میں کیا ہے سجدے سہو کر لے کیونکہ یقین اور شک اگر پایا جائے تو شک کو ترک کر دینا ہے اور یقین کو کیا ہے اپنانا ہے ایک تیسری مثال اور لے لیجیے بیت اللہ کا طواف ہے سات چکر جو ہے لگانا ہے طواف کا لیکن اسے شک ہوا کہ پانچ چکر ہو گیا یا نہیں ہوا یعنی یہ جو شوت یا جو چکر لگا رہا ہوں طواف کا کعبہ کا یہ پانچواں ہے یا چوتھا ہے یعنی تیسرا ہو چکا ہے اس کا اس پر یقین ہے لیکن شک اسے چوتھے اور پانچویں پر ہے تو اسے چوتھا سمجھے اور پانچویں کو کیا ہے ترک کر دے کیونکہ وہ مشکوک معاملہ اور مشکوک بات ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کہا دع ما یری الى ما لا بک تم ایسی چیزوں کو چھوڑ دو اور ایسی باتوں سے اجتناب کرو جس میں شک پایا جائے اور اس میں تمہیں تردد ہو ایسی باتوں کو تم ترک کر دو چھوڑ دو اور ایسی باتوں کو تم اپناؤ اور حاصل کرو اس پر عمل کرو جس پر یقین ہو شک اور شبہات سے کیا ہے خالی ہو یہ تو رہی مثالیں جو ہے چند مثالیں دو تین مثالیں جو آپ حضرات کے سامنے لکھی گئی عبادت سے متعلق اسی طرح معاملات کی بھی بات ہے حضرات یعنی معاملات میں بھی بس اوقات کچھ معاملے ایسے پیش آتے ہیں کہ جس میں انسان شک و شبہ میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ ہاں یہ چیز حلال ہے یا حرام ہے اگر غور کیا جائے تو بعض نہیں سے حلال لگتی ہے اور بعض نہیں سے حرام لگتی ہے اس کا کھانا پینا یا استعمال کرنا یا اس سے فائدہ اٹھانا اور کوئی ٹھوس ایسے دلیل نہیں ملتی تو ایسی حالت میں ہونا یہ چاہیے کہ مشکوک یا شک والی چیزیں شبہ اس میں پایا جاتا ہے تو اس کو ترک کر دے اسے کیا ہے ترک کر دے اسی میں کیا ہے انسان کی دین کی حفاظت ہے جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں فرمایا کہ تم شبہ والی چیزوں سے کیا ہے اجتناب کرتے رہنا کیونکہ انسان اگر شبہ کی چیز پر عمل کر لے اس کی شبہ والی باتوں پر عمل کرے تو وہ ہمیشہ کیا ہے شک کے دائرے میں رہے گا اور جب انسان شک کے دائرے میں رہتا ہے تو ایک قسم کی بے چینی جیسی اس کی کیا ہے کیفیت ہوتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دع ما یریبک الى ما لا یریبک تم شک و شبہات کی چیزوں کو چھوڑ دو اور اس کے طرف رخ کرو جس میں کیا ہے شک شبہ نہیں پایا جاتا بلکہ اس میں کیا ہے یقین پایا جاتا ہوں اور یہ حدیث اگر دیکھا جائے حضرات یعنی حدیث کا خاص طور پر یہ حصہ دا یریبک یریب کا علامہ یریبک اس میں فقہی مسئلے مسائل کے احکام تو ثابت ہو رہے ہیں کئی مسئلے مسائل کے اور اسی میں کیا ہے انسان کی تربیت بھی ہے اس حدیث کے ذریعے یریبک معیری بلامہ یریبک اس کے ذریعے انسان کی کیا ہے تربیت بھی ہے تاکہ انسان ہمیشہ اطمینان سکون میں رہے اور شک و شبہات کے دائرے میں نہ رہے اگر انسان بہت زیادہ مشکوک چیزوں کو اپنانے لگے اور اس سے اجتناب نہ کرے تو اس کا دل جو ہے بے چینی کیفیت میں رہتا ہے اور شک و شبہات کے دائرے میں رہتا ہے اطمینان سکون اسے کیا نہیں رہتا تو اس حدیث کے ذریعے انسان کے نفس کی تربیت بھی ہے تاکہ ہمیشہ وہ مطمئن رہے شک و شبہات کے دائرے سے کیا ہے دور رہے کیونکہ شک و شبہات ایک ایسی بیماری اور ایک ایسا معاملہ ہے کہ انسان کے اطمینان اور سکون کو کیا ہے ختم کر دیتا ہے اسی حدیث میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ہمیں بتایا فَإِنَّ الصِّدْقَ تمعنہ وَالْكَذِبَ بریبہ صدق تمعینہ ہے یعنی سچ بولنا سچائی کا التزام کرنا تو یعنی یہ اطمینان کے باعث ہے یعنی جو شخص سچ بولتا ہے صدق اپناتا ہے تو اس کا دل کیا ہے مطمئن رہتا ہے اس کا دل مطمئن رہتا ہے اس کا دل کیسے مطمئن رہے گا کیونکہ سچ بولنے والا کبھی اپنی سچائی پر نادم نہیں ہوتا سچ بولنے والا اپنی سچائی پر نادم نہیں ہوتا سچ بولا اسے یقین ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سچ بات ہی کیا ہے پسند ہے اسی لئے سچ بولنے والا کبھی کیا ہے نادم نہیں ہوتا اور کبھی یہ نہیں کہتا کہ کاش کہ میں ایسی بات کیا ہے نہ کہا ہوتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے کہ سچ بولنے ہی میں کیا ہے کامیابی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سچائی کی برکت سے سچ بولنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی بلاو سے مصیبتوں سے پریشانیوں سے کیا ہے آز... اللہ تبارک و تعالی انہیں کیا ہے بچاتا ہے محفوظ رکھتا ہے بلاو مصیبتوں سے اور اسی طرح ہمیشہ سچ بولنے والا کیا ہے اس کا دل کیا ہے مطمئن رہتا ہے برخلاف جو شخص جھوٹ بولتا ہے جو شخص جھوٹ بولتا ہے تو یہ ہمیشہ کیا ہے شک و شبوہات کے دائرے میں رہتا ہے اطمینان اس کے دل سے کیا ہے ختم ہو جاتا ہے اسی لیے جب انسان جھوٹ بولتا ہے تو سب سے پہلے اسے اپنے ہی اوپر کیا ہے شک ہوتا ہے اپنے ہی اوپر سے اس کا کیا ہے بھروسہ ختم ہو جاتا ہے جھوٹ بولتے ہی اس کے دل میں یہ بات آتی ہے کہ پتہ نہیں کہ لوگ مجھ پر اعتبار کریں یا نہ کریں ہمیشہ شک اور بے چینی کی کیا ہے دائرے میں مبتلا رہتا ہے اسی لیے آپ نے فرمایا والکذب ریبہ کہ جو شخص جھوٹ بولتا ہے یا جھوٹ یہ شک کے دائرے میں انسان کو کیا ہے گرفتار کر لیتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف بھی ہمیں اشارہ کیا کہ سچ بولو سچ ہمیشہ انسان کو اطمینان اور سکون میں رکھتا ہے اور جھوٹ بولنے سے اجتناب کرو کیونکہ جھوٹ انسان کو کیا ہے ہمیشہ ہمیشہ شک کے دائرے میں کیا ہے مبتلا کرتا ہے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ سچ بولنے میں کامیابی ہے اور جھوٹ بولنے میں کیا ہے انسان کا کیا ہے نقصان ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی سچ جو شخص بولتا ہے دنیا میں بھی اسے کامیابی حاصل آخرت میں بھی کامیابی حاصل اور جو شخص جھوٹ بولتا ہے دنیا اور آخر دونوں اس کا کیا ہے نقصان رہتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث کو ہم یاد رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا ہمیں کہ ایک شخص سچ بولتا ہے صدق کا التزام کرتا ہے اور پابندی کرتا ہے یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک وہ سچا لکھ دیا جاتا ہے حتی یکتب عند اللہ صدیقہ یعنی اتنا زیادہ سچ بولتا ہے اتنا زیادہ سچائی کی پابندی کرتا ہے مشکل سے مشکل وقت میں بھی مشکل سے مشکل حالت میں بھی وہ سچ ہی بولتا ہے سچ کا التزام ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ سچا لکھ دیا جاتا ہے اس کا شمار صدیقین میں ہوتا ہے اسی طرح آپ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ ایک شخص جھوٹ بولتا ہے ایک دفعہ نہیں دو دفعہ نہیں تین دفعہ نہیں بلکہ جھوٹ ہی بولتا جاتا ہے اور کبھی جھوٹ سے بچاتا نہیں اپنے آپ کو حتیٰ یقت عند اللہ قزاب یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جھوٹا اور کذاب کیا ہے وہ لکھ دیا جاتا ہے اس سے بڑی بد نصیبی اور انسان کے لیے برائی اور کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کی نزدیک کیا ہے وہ جھوٹا لکھ دیا جائے کذاب لکھ دیا جائے تو اسی لیے سچائی کا التزام ہو اور جھوٹ سے کیا ہے اجتناب ہو کیونکہ سچ بولنے سے انسان مطمئن حال رہتا ہے اور جھوٹ بولنے سے انسان بے چینی کی کیفیت میں رہتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہم یاد رکھیے رکھیں دع ما یریبک لا یریبک شک و شبہات کے معاملات کو ترک کر دو باتوں کو چھوڑ دو اور ان باتوں پر تم آؤ اور ان پر کیا ہے عمل کرو جو یقین ہو دين میں کیا ہے شک و شبہ نہیں پایا جاتا ہو اللہ تبارک و تعالی سے دعا کہ الہ ان تمام باتوں کو اچھی طرح سمجھنے کی یاد رکھنے کی عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبرکاتہ صلی اللہ علیہ وسلم صلى الله عليه وسلم